انہیں میں سے
انہی میں سے رسول انہی میں سے چن کے انہیں رسول کو بنا کے ان میں بھیجا. اب یہ امیین کون ہے؟ جن میں سے رسول. اب جن میں سے رسول ہے, میں نے پہلے دن عرض کیا تھا پوری تاریخ میں کسی بھی تاریخ میں کسی بھی حدیث میں نہیں ملتا کہ رسول نے فرمایا ہو کہ میں صحابہ سے ہوں صحابہ مجھ سے ہیں. کسی اور کے لیے کہا کہ وہ مجھ سے ہے میں مجھ سے ہوں. صرف اور صرف آئے تو یہ امیین ہے جنہیں آل محمد کہتے ہیں. آپ کے سامنے ہے اب اس لیے میں بیٹھ گیا سمجھ آ جائے کہ ان میں سے رسول ہے. اب رسول جب ان میں سے ہے, اب توجہ فرمائیں جو اچھی بات آگے بڑھائیں, ان میں جب رسول ہے اب رسول کو جو ان میں مبعوث فرمایا پہلی بعثت رسول امیین میں. امیین کون ہے؟ آل محمد, اہل مکہ نہیں ہے. روز میں کہتا ہوں کل آج بھی جمعہ پڑھا ہوگا آپ نے, آج میں تھا اور جمعے میں اب وہ پڑھ وہ رہے ہیں کہ ترجمہ میں کر رہا ہوں. شکر ہے میں نے صحیح ترجمہ صحیح کو بھی میں نے پوچھا کہنے لگے اب ہمارا تصور بھی آپ والے ترجمے میں رہتا ہے کہ ہماری محنت کتنی بہتر ہو گئی کہ کتنے عرصے سے دوسرے ترجمے میں نمازیں پڑھی گئی ہیں. یہ بڑی محنت ہے کہ اس حقیقی ترجمے میں بھی نماز ہونے لگی. یہ بہت اچھی بات. پھر امیین میں بھیجا رسول رسول. اب رسول کیا کرتے ہیں؟ پہلا کام رسول کا ہے یتلو علیہم آیات, انہیں امیین پر آیات کی تلاوت کرتا ہے. آیات ہی کی زمین کدھر جائے؟ یہ توحید کی طرف بھی جا رہی ہے, قرآن کی طرف بھی جا رہی ہے. میں جملہ کیوں لکھا ہوں؟ جو بادشاہ دونوں آیتیں رکھیں, آیت قرآن بھی ہوں یعنی قرآن ناطق بھی ہوں اور آیت اللہ بھی ہوں, یہ فقط آل محمد ہے اور کوئی دوسرا نہیں. اگر آیت قرآن بھی لے آئے تو بھی آل محمد, آیت اللہ لے آئے تو بھی آل محمد. تو آل محمد کیا ہو گیا؟ ہوں گی یتلو علیہم آیات, رسول ان پر آیات کی تلاوت کرتا ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں؟ صرف سنتے نہیں, ان کا کہا ہے سننا نہیں, یہی ذہن میں رہے. اللہ کرے یہ رہے, 10 دن میری محنت پوری ہو جائے. یہ صرف رسول سنانے کے لیے نہیں کر رہا, رسول اس لیے کر رہا ہے تاکہ یہ تصدیق کریں یہی قرآن ہے. اب قرآن مکمل ہو گیا یا نہیں؟ تصدیق سرکار وہی کر سکتا ہے جو اس کے آنے سے پہلے اس کا علم رکھنا ہو. تصدیق کون کرے؟ اگر ان کے پاس علم نہیں ہے تو تصدیق کون کرے گا؟ کوئی نہیں کرے گا. لہذا آیت کے اترنے سے پہلے کیا کرے؟ تصدیق کرے. کون کرے؟ آل محمد. اب دنیا بتائے آل محمد کا علم کہاں سے آیا؟ ابھی قرآن اترا نہیں, رسول پہ تو اتر کے سنا رہا ہے, حکم آیا ہے جو سناؤ. جبریل نے آ کے اجرا کے لیے کہا یہ پڑھ کے سنا دو. جن کے سامنے سنا رہا ہے انہیں کیسے معلوم ہو رہا ہے؟ تو ماننا پڑے گا جو علم رسول کا ہے وہی علم امیین کا ہے. وہ پڑھ رہا ہے, یہ تصدیق فرما رہے ہیں. ان کا تصدیق فرمانا قرآن کی تصدیق ہے, قرآن کی نہیں بھیجنے والے کی تصدیق. قرآن کس کا؟ اللہ کا. اور قرآن رسول نے جب پڑھا کیا بنا؟ کتاب اللہ بھی بنا, کلام اللہ بھی بنا. آل محمد نے دونوں تصدیق کی ہے, یہی کلام اللہ بھی ہے کتاب اللہ بھی. اللہ اکبر, دونوں کی تصدیق. اور تصدیق کون کرتا ہے؟ کون کرتا ہے تصدیق؟ تصدیق آپ امتی نہیں کر سکتے, کیونکہ امتی کی علمی سطح وہ نہیں ہوتی. چونکہ امت میں عقل کے درجے ہوتے ہیں, بات
معصوم کے عقل کے درجے نہیں ہوتے. یہ جو معصوم ہم غیر معصوم ہم کیا لے کے آتے ہیں؟ عقول کے درجے لے کے آتے ہیں, لیکن جسے ہادی بنا کے بھیجا ہے وہاں عقل کے درجے نہیں ہوتے. درجے ان کے لیے ہوتے ہیں جو محتاج ہدایت ہوتے ہیں. ہدایت کے محتاج ہوتے ہیں وہاں عقل کے درجے, تاکہ ان کے عقل کے درجے کو تھوڑا تھوڑا علم دے کے تربیت دے کے کمال تک پہنچایا جائے. جو کمال تک پہنچانے آتا ہے وہاں عقل کے درجے نہیں ہوتے, وہ با کمال ہو کے آتا ہے. کیا بن کے آتا ہے؟ عقل کل. عقل کل بن کے جب وہ عقل کل بن کے آتا ہے تو اس کا علم کیا ہوتا ہے؟ اس کا علم قصبی نہیں ہوتا, وہمی. عنایتی اللہ کی طرف سے کیا ہو, وہ علم دے کے دیکھتا ہے. لیکن ہمارا علم ہمارے عقل کے کتنے درجے ہیں؟ یہ جو ہم عقل رکھتے ہیں اس عقل کے کتنے درجے ہیں؟ ہماری عقل کے چار درجے ہیں. چار سناؤ یا نہیں؟ بسم اللہ بسم اللہ. یہ باتیں تو مشکل ہیں, اب کیا کریں, سنانا بھی پڑتی ہے. سنائیں گے تو کچھ سامنے ذہن میں کوئی بات آئے گی, جب نہیں سنائیں گے تو کیا ہے؟ یہ سنانے ضروری, بے شک آپ کو تکلیف ہوگی. لیکن اس کا فائدہ ضرور ہے. عقل کے چار درجے ہیں, میں ایک درجہ عقل حیولانی, عقل بالبلکہ, عقل بالفعل, عقل بالمستفاد. سمجھ آئی؟ اب جب اللہ علم دیتا ہے, دیکھیے جناب علم, اب علم جو اس نے عطا فرمایا ہے وہ تو معصومین کو دے گا, ابھی ان سے پہلے بات میں کریں گے. یہ جو علم ہے, علم کا تعلق, یہ جو علم اللہ دیتا ہے, علم کیا ہے؟ ایک کمال ہے. علم کیا ہے؟ ایک انکشاف ہے. علم کیا ہے؟ علم روح کی صفت کا نام ہے. یہ جو ہماری روح ہے, یہ روح, روح کیا ہے؟ آپ یہی, چونکہ جب مکے والوں نے دیکھا کہ سارے کمالات تو روح کے ہوتے ہیں, کیونکہ کمالات کا تعلق جسم سے نہیں ہوتا, روح سے ہوتا ہے. سورج کو پلٹانا انگلی کے اشارے سے روح کا کمال ہے. یہ روح جو ہے سورج کو پلٹایا اشارے سے, اشارہ کس کا کمال ہے؟ غور نہیں کر پایا, اشارہ روح کا کمال ہے. کمال کوئی تو روح ہے نہیں, رکھتے تھے خدا جانے کتنے بڑے بزمی سورج کو اشارے سے پلٹا دیا, کتنا بڑا, دیکھیں کتنا بڑا سورج ہے. اس لیے صحیح نے مجھے فرمایا کہ یس النا کہانی روح, ابھی تجھ سے آ کے پوچھتے ہیں, لوگ پوچھتے ہیں, مکے والے پوچھتے ہیں روح کیا ہے, کولے سے کہہ دو اور روح ہو من امر ربی, کہہ دو روح میرے رب کا امر ہے. روح میرے رب کا امر ہے. اب میں جملہ کہوں, چونکہ اللہ نے امر کہہ کے یہی تو بتایا ہے کہ میں نے اطاعت کروانی ہے اولی الامر کی. جس کے پاس یہی روح ہوگا وہی اولی الامر ہوگا, جس کے پاس یہ روح نہیں ہے وہ رسول کے بعد اولی الامر نہیں ہے. ٹھیک ہے, آگے کیا کہتا ہے؟ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. اب جہاں ترجمہ جی ہوا کہ تمہیں بہت ہی کم علم دیا گیا, ہمیں کتنا علم دیا گیا؟ ہمیں نہیں علم, تمہیں کم نہیں علم دیا گیا, بلکہ ترجمہ یہ ہے, سمجھاؤں ترجمہ؟ وما اوتیتم, ہمیں نہیں کہا گیا کہ تمہیں علم کم دیا گیا, نہیں, تم میں کم لوگ ہیں جنہیں امر کا علم دیا گیا. لہذا
ये जो हमें अकल मिलती है, हम मोहताज है हिदायत, अब हिदायत के लिए हमें हाजी चाहिए या नहीं चाहिए? अगर वो हमारी इन कमजोरी से वाकिफ है और हाजी बना के ना भेजे तो फिर अल्लाह कैसे? अल्लाह हमें इस बात की दलील है कि जो ही हमें मोहताज बनाया है हमारी एहतियात को दूर करने के लिए ऐसा बावकार और ऐसा एहतियात रखने वाला बनाया, उसी इख्तियार को विलायत कहते हैं। वो इख्तियार क्या विलायत है? कुल इख्तियार जमा हो जाए उसे वली कहते हैं। अब इसलिए इस विलायत की तारीफ ये की गई है, बाकी खुमैनी साहब बिगला ने भी फरमाई है, अल विलायत हे या इस जमा हो कुल्लो हकायक इलाहिया, जिसमें अल्लाह की कुल हकीकतें आके जमा हो जाए उसे विलायत कहते हैं। कुल हकीकतें जरा कुल हकीकतें बल होता है जिसमें उसने हकीकतें देके भेजी है वही तो वली है। फिर ऐलान खुद नहीं करेगा कि बताएगा खुद कि वली कौन है, एक खुद वली है, एक रसूल वली है, एक जमात वली है। ये जो जमात वाली है यही तो बिगी यही को यही उम्मीद है। तो इसीलिए अल्लाह ने हमें मोहताज हिदायत बना के हमारी अक्ल का पहला दर्जा है अक्ल हयूला। सुनाऊं या ना? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। कुछ तो आएगी टेप तो हो ही रही है ना, कम से कम कुछ तो जेल में आएगी मेरा पापा। अगर नहीं प्यार ना प्यार करना ये अच्छा नहीं है, प्यार करना जरूरी है। थोड़ी ज्यादा कम जितनी समझ आएगी आएगी कुछ तो कानों में आएगी। मेरा विषय नहीं है कि मुश्किल बात सुनाओ जरूर, आज नहीं फिर समझ आ जाएगा। पानी पत्थर पे भी गिरे तो घिस जाता, पानी डालेंगे तो कदम हासिल होगा, पानी नहीं डाले तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, पानी डालना होगा। इसी वजह से पहला दर्जा है हमारा अकले हयूला, एक हयूला होता है मंतिक हयूला, शायद मंतिक दिल में मंतिक, इसको कहते हैं अकल हयूलानी। वो दर्जा है अकल है, पहला दर्जा है अकल का। इसमें ना कोई तसव्वुर होता है ना तस्दीक होती है, कोई शय उस अकल में होती ही नहीं। तसव्वुर ही नहीं होता शाहजी, तस्दीक तो बाद की बात है, उस अकल में तसव्वुर नहीं होता। इस्तेदाद होती है, इस्तेदाद तसव्वुर तस्दीक के आने की होती है, मगर पैदा होते ही पहले दर्जे में ना तसव्वुर होता है ना तस्दीक। अब दुनिया बताए जो पैदा होते ही ऐलान करे इन्नी अब्दुल्लाह, माँ के लिए जुमला कहा गया, जनाब ईसा की माँ के लिए जुमला कहा गया, बीबी ने कुछ नहीं कहा, फाशारा दिला है, इशारा कर दिया, वो यार अभी पैदा हुआ है। बल्ब होता है नबी हम जैसा नहीं हो, इशारा किसने किया? जनाब मरियम ने यही कहा गया, ना तेरा बाप ऐसा था ना तेरी माँ ऐसी थी, ये बच्चा कहाँ से आ गया? यही है माँ खाना भूखे मरास माँ खाना तुम भूखे बढ़िया, ना तेरी माँ ऐसी थी ना बाप ऐसा था, ये बच्चा कैसे आया? बीबी ने कुछ नहीं कहा, इशारा दिला है, बल्कि तेरा इशारा करना दलील है या बच्चा सुन रहा है या इशारे में हो, लेकिन इशारे में
پیدا ہو گئے ہر کمال میں فیل آئے اور کیا کہا فوراً جب اشارہ کیا بی بی نے اشارہ کیا ہوا یار اشارہ ہوا اندھیر کی طرف سے خاص بات کا اشارہ ہوا نا سمجھ رہے ہیں نا نہ تیرا باپ ایسا تھا نہ تیری ماں ایسی تھی یہ کوئی لفظیں تو نہیں یہ تو ساری پیچھے حقیقت آئی معلوم ہو گیا نبی صرف شریعت ظاہری نہیں جانتا حقیقت یہ بھی جانتا فوراً جناب عیسیٰ نے کیا کہا انی عبداللہ ہے آتانی الکتاب و جعلنی نبیا میں عبداللہ ہوں مجھے اس نے کتاب بھی دی ہے نبی بھی بنا کے بھیجا ہے میں کہتا ہوں عیسیٰ علیہ السلام تیری ماں کی عصمت کی طرف اشارہ کیا اس کی عصمت کی بات نہیں کرتا اپنے عہدے گنواتا ہے اپنے کہتا میں عبداللہ ہوں اور کتاب لے کے آیا اور دیکھ لیا ہے میں نے نبی بن کے آیا ہوں اپنے عہدے تو گنواتا ہے ماں کا لے کے کیوں نہیں کرتا یہ نہیں کرنا چاہیے میں کیا کہہ رہا ہوں خدا کی قسم بالکل نہیں کرنا چاہیے اگر ماں کی ایک جملہ بھی کہتا خدا جانے کیا فساد ہو جاتا ہوں ماں میری ایسی نہیں ایسی ہے اگر یہ کہہ دیتا خدا جانے کتنے پلندے بن جاتے فوراً نبی نے اپنے عہدے گنوا دیے میں عبداللہ ہوں کتاب بھی لایا ہوں نبی بھی بن کے آیا ہوں یہ عہدے گنوا کے کہا جس ماں کے بیٹے میں یہ عہدے ہوں اس کی ماں فضول ہو گئی اس کی ماں کیا ہوگی فضول ہوتی ہے فضول کل بھی میں نے پتہ نہیں وہاں بیان کیا یا کسی اور جگہ ہوگا کہ آج بھی میری وہاں مجلس تھی پھر میں بھی تو بطول کے شکم میں جب بچہ آتا ہے تو غذا کیا ہوتا ہے پتہ نہیں رات میں نے یہ آج دیا ہوں کیا غذا ہوتی ہے ہماری غذا کیا ہے ماں کے شکم میں وہ غلط وہ نجس خون اس ناف کے ذریعے غذا بنتی ہے نہیں وہ خون تو نجس ہے پھر یہی نجس خون جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے وہ نجس خون کیا بن جاتا ہے دودھ میں کیا کہہ نجس خون دودھ بنتا ہے ذرا بات سمجھے دنیا کیوں نہیں سمجھتے وہ نجس خون کیا بن جاتا ہے دودھ اور یہاں کیا شکم کے دوران میں کیا ہوتا ہے بچہ ناف کے ذریعے وہی منہ ناف کے ذریعے جاتا ہے پوچھا کیا مولا یہ غذا تو منہ کے ذریعے جاتی ہے ناف کے ذریعے کیوں گئی فرمایا ہم نے غذا پہنچانی تھی اس لیے نجاست والے خون کی طرف تھوڑی سی نسبت تھی لہذا ہم نے اسے ناف کے ذریعے غذا پہنچائی قادر جو ہے ہم قادر ہیں غذا کو ہم نے ناف کے ذریعے اندر پہنچایا کیونکہ خون کی طرف نجاست کی نسبت تھی اس لیے منہ کو اپنی عبادت کے لیے پاک سکتا نجس خون ہے وہ کیا بنتا ہے دودھ بھی بنتا ہے اور غذا بھی بنتا ہے اب دنیا مجھے میں یہ جملہ کہتا ہوں کہ جناب حسنین نے ماں کے شکم میں کیا کھایا کون سی غذا تھی بطول اس کو کہتے ہیں لم تراہو عمرہ تن کتو جس نے پوری زندگی میں سرخی کبھی نہ دیکھی ہو اسے بطول کہتے ہیں لم ترا عمرہ تن عمرہ کہہ دے سرخی کو کتو جیسے اپنی پوری زندگی میں کبھی سرخی سمجھ رہے نا سرخی نہ دیکھی ہو اسے بطول کہتے ہیں یہ تصور ہی نہیں ہے تو پھر بچوں کی غذا ماں کے شکم میں کیا ہے میں یہی عید کی غذا یہ دنیا کی غذا کی تسبیح ہو اچھا بات بھی دودھ کیسے
اس لیے جناب مریم کا دودھ کہاں تھا؟ بچہ تو پیدا ہو گیا لیکن دودھ نہیں ہے ماں کا. دودھ باپ کا ہوتا ہے, باپ کو تھا نہیں. شاہ جی دودھ کیسا ہو گیا؟ جناب عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کا دودھ تھوڑی پیا, انگلی سے ساری ہر چکی. یہ انگلی سے جو جھاگی وہ تو چل, وہ تو نبی دودھ تھوڑی پینے آئے. اگر ماں کا دودھ ہو جائے پھر تو باپ کا ہونا ضروری ہے. کیسے اب یہاں ماں کو بطور ہے غور نہیں فرما رہے, پھر ان کی غذا کا تصور کیسا؟ آل محمد کی غذا کیا ہے سمجھ رہے ہیں؟ یہ ہماری طرح کے لوگ نہیں ہیں. پھر آپ اپنے اوپر قیاس کریں گے آل محمد کی حقیقتیں ختم ہو جائیں گی. اس میں کوئی معلوم بالفعل نہیں ہوتا. اب بالفعل بھی میں بتا دوں, ہر وہ معلوم جس کا جیسا کمال ہے وہ اس میں نہیں, نہ تصور ہے. ایک ہیولا ہوتا ہے کیا, ایک خاکہ سا جیسا ایک تصور, منطق بھی اس کو کہتے ہیں. اس کو کہتے ہیں عقل ہیولا, یہ ہمارا درجہ ہے, ہمارا درجہ. اس کے بعد دوسرا درجہ آتا ہے. اچھا میں معصومین کے لیے عرض کر دوں کہ معصومین کو جو اللہ روح عطا کرتا ہے, روح وہاں روح کی صفت ہے. اے علم روح کی صفت ہوتا ہے, اور نفس میں وہ علم راسخ ہو کے ملکہ ہوتا ہے. آل محمد کا علم ملکہ ہے ان کے نفس میں. ملکہ وہ ہوتا ہے جو کبھی بھی نفس سے جدا نہ ہوا, وہ علم اس میں موجود ہے. کسی ایک لمحے میں بھی ان سے جدا نہ ہو. اسی وجہ سے یہ جو فیل ہوتا ہے نا, فیل وہی ملکہ کراتا ہے جو نفس کے اندر موجود ہے. مانگنے والا آیا, آپ نے یہ خیرات دی, خیرات دینا تو فیل ہے, یہ خیرات کس نے دلوائی؟ اس نفس میں صحابت کے ملکے نے. میں کیا کہہ رہا ہوں, آیا آپ نے اسے دیا یا نہیں دیا؟ یہ دینا کیا فیل, یہ فیل کرایا کس نے؟ کس نے کہا کہ تو اس سخاوت کے ملکے نے جو اس کے نفس کے اندر موجود ہے. اگر میں دوسرا یہی جملہ دوں, بہیل کے سامنے آیا وہ بھی تو انسان ہے, ہاتھ سارا دن کھڑا کیا, اس نے کیوں نہیں دیا؟ نفس میں ملکہ نہیں. بکیل نے کیوں نہیں دیا؟ کیا وہ آدمی نہیں ہے؟ کیا وہ نفس نہیں رکھا؟ کیا وہ کھاتا پیتا نہیں؟ سب کچھ ہوتا ہے, لیکن وہ کیوں نہیں دیتا؟ وہ سخاوت کیوں نہیں کرتا؟ اس لیے کہ اس کے نفس میں ملکہ سخاوت ہے, اس لیے اس نے نہیں دیا. لیکن جس کے ملکہ سخاوت تھا اسے فوراً ہی دے دیا. تو معلوم ہوگا یہ دینا اس سائل نے آ کے دینے والے کو سخی نہیں بنایا. میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں, وہ جو آ کے مانگنے والے سائل نے اس کو سخی نہیں بنایا, اس سوال سے پہلے سخی تھا. چونکہ اس کے نفس میں ملکہ سخاوت پہلے سے موجود تھا, اب پتا چلا, اب بتانا جس نے
جبریل آ کے ان کے اس علم کے ظہور کا اعلان کرنے والا بنا. علم کا ملکہ ان کے اندر پہلے سے موجود ہے. پھر یہ ملکہ کا تعلق نفس سے ہو. جب ملکہ ہو جائے نا نفس سے تعلق ہو جائے پھر سارے کھیل نفس کے ہو جاتے ہیں. لیکن اگر اس کے علاوہ کے تو پھر کھیل آزا کے ہوتے ہیں. آنکھ نے دیکھا, دیکھنے والی کون ہے؟ آنکھ. زبان نے کہا, کہنے والی کیا ہے؟ زبان. ہاتھ نہیں چھوا, چھونے والا ہاتھ. لیکن جب نفس سے متعلق ہو تو پھر آتا ہے میں نے دیکھا.
نہ سمجھنا ضروری ہے. سمجھنا اب جو بات درمیان میں آئی ہے جب بات کو آگے بڑھا کے بسم اللہ رسول اللہ کے اعلان کے بعد رحلت کے بعد شہادت کے بعد ایک اعلان ہوا مسجد میں جو رسول اللہ کے دلوں میں قرض دینا ہے ان کے قرض ہم اتارنے کے لیے تیار تھے, وہ گواہ لے آئے ہم اس کا قرضہ اتار دیں. جب انہوں نے یہاں اعلان کیا تو سرکار نے فرمایا سلمان فارسی سے سلمان ان کریم کے پشیمان ہوں گے. جناب علی نے بھی اعلان کر دیا گواہوں کی ضرورت نہیں, جو بھی آ کے کہے گا غیر مشروط اعلان ہو گیا, ادھر مشروط ہوا ادھر غیر مشروط. جب اعلان ہوا تو سلمان فارسی بھی راوی ہیں اس کے اور دعوت و ساکھوا میں بھی ہے, یہ کتاب آپ کے پاس ہونی چاہیے. اور ہے کہ ایک ان کے وقت ان کا زمانہ بیٹھے ہوئے تھے تو ایک ارغوانی رام ابا کباب پہن کے, ٹھیک ہے ابا کباب پہن کے دو تلواری لگا کے مسجد نبی کے باہر آ کے اتر کے ایسے ہی کھاتا رہا سلام کر کے گئے جائے تھے. رسول کے بعد اعلان آپ نے فرمایا ہاں ہم نے فرمایا قرض دینے کا ہاں ہاں, کہنے لگا میں نے رسول خدا سے قرض لینا اب مجھے اعلان کیا مجھے دے. ان کا قرض کیا ہے اب پوچھ رہا ہے قرض کیا ہے, نکل جائے قرض یہ ہے کہ سرکار نے ہمیں دینے تھے 100 اونٹنیاں جن کی کوہانی دو رنگ ان کا سرخ ہو اور سیاہ آنکھیں ہوں. اچھا کوہانے دو کوہان سمجھتے ہیں شکر شکر اچھی بات ہے یہ بھی اچھا کوہانے دو ہوں اور ان کے اوپر سونے چاندی کے ہار بھی ہوں اور ان کے ساتھ 17 غلام بھی ہوں. جب انہوں نے سنا تو فوراً پوچھتے گواہ کون ہے آپ کا, کہنے کا گواہ اللہ ہے. نہیں فرمائے کیسی بات کہی, البتہ جو سودا رسول سے ہو گواہ اللہ ہوتا ہے. گواہ کون ہے کہا گواہ اللہ, سودا رسول کرے وعدہ رسول کرے گواہ اللہ ہوتا ہے. اللہ کوئی سودا کرے تو گواہ رسول ہوتا ہے اللہ اسے کہا صحیح. یہ تو چیز ہے اگر گواہی بھی ہو جائے ہم لوگ اللہ سے گواہی کا تصور ہم سے نہیں ہے تو یہ اتنی مال کون دے, یہ تو ہم سے نہیں ہو سکتا. کیا کہ کیا ہوا ہو سننے والے نے کیا سنا ہوگا. ادھر یہ کہ یہ کہا نا خدا کی کہاں روایت سلمان فارسی نے اس کے سر پہ آ کے ہاتھ رکھا آؤ غیر مشروط اعلان پوچھنا ہوں ہم کیا نا ہمارا امام کیوں نہ غیر مشروط اعلان ہوا. چلو چند کتنا بھی امیر علیہ السلام کی خدمت میں جو ہی یاد کیا ہے وہ بھی سارے اس کے ساتھ آ گئے. میں کیا کہوں گا آپ کو پل میں کافی ہے اتنا, وہ بھی اٹھ کے سارے جناب علیہ السلام کے پاس آ گئے. جناب علیہ السلام کہاں بیٹھے تھے مسجد نبی کا جہاں دروازہ پہنچا ہے نا اپنے گھر کے آگے جہاں بیٹھے اوکے سارے بیٹھے. جو ہی وہ آدمی آیا نا جس نے کہا قرض دینا ہے سرکار نے اس کو دیکھ کے فرمایا اپنے باپ کا قرض لینے آیا اپنے باپ کا قرض لینے آیا. بتایا نہیں خدا کی قسم وہ دیکھ کر کہنے لگا مجھے یقین ہو گیا قرض یہیں سے مل جائے. کہنے لگا صحیح آپ نے کیا فرمایا میرے باپ کا قرض. انہوں نے کہا کہ تیرا باپ رسول خدا کے پاس آیا تھا, تیرے باپ کا یہ نام ہے یہ نام وہ آیا تھا اس نے آ کے رسول خدا سے کہا میں اپنے قبیلے کا سردار بڑا ہوں اگر آپ اجازت دیں کہ میں جا کے وہاں تبلیغ کروں آپ کی طرف سے تو وہاں سارے مسلمان ہو جائیں گے. سرکار نے فرمایا بات تو نے اچھی کی اگر مسلمان ہو جائے تو بہت اچھا ہے سرکار میں جو محنت کروں گا نا محنت
हमें भी तो सुनाना है ना ये सरकार, अगर मैं मेहनत करूं तो आप मुझे एवज क्या देंगे? सरकार ने फरमाया इस दुनिया में लेना चाहता है या उस दुनिया में? कहने लगा दोनों ले ले। उस दुनिया के लिए जन्नत की रसीद अब ले लो, जन्नत की टिकट वो देता है जो मालिक की जन्नत। जन्नत की जिम्मेदारी, जन्नत तेरी हो गई, हो गई। अभी तबलीग हुई नहीं यार, रसूल को कितना ही तो बात है, बहुत बड़ी बात है, अभी तो बात ही नहीं हुई। बताया कि सौदे में कितनी कितनी सदाकत है सौदा करने वाले की, अभी अमल हुआ नहीं। कीमत पहले दे दी, जिन सभी नहीं हुई कीमत पहले दे दी, लो जन्नत तुम्हारी। दूसरी यह है कि हम तुम्हें 100 ऊंटनियां देंगे, इतना मैं नहीं फरमाने कि जिनकी 2 कुहानी होंगी, सुर्ख रंग की होंगी और आंखें उनकी स्याह होंगी और उन पे सोने चांदी के भार होंगे, 17 गुलाम होंगे। देखकर कहने लगा मौला बिल्कुल यही है। ये कह के जनाबे अली ने फरमाया, फिर तेरे बाप ने हुजूर से कहा सरकार मैं बूढ़ा आदमी हूं कि मैं जाऊंगा वहां जाके तबलीग करूंगा, अगर मैं तबलीग के बाद मर जाऊं तो ये इनाम मेरे बेटे को मिलेगा? गौर ने फरमाया ये इनाम जो आपने फरमाया दुनिया और जन्नत मेरे बेटे को मिलेगा? फरमाया हाँ मिलेगा। फिर मेरे बाप ने कहा रसूल खुदा से मौला अगर आप इस दुनिया से चले जाए तो मुझे कौन देगा? पाक से कम होना, अगर आप चले गए तो मुझे कौन देगा? जनाब अली खुद फरमा रहे हैं कि रसूल ने फरमाया मेरा जानशीन होगा। तो अपने बाप का जानशीन है, मैं रसूल का जानशीन। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके नाम के बारे में कई नाम, इसे अबू समसाम भी कहते हैं, आप अबू समसाम के नाम से मशहूर है। सरकार ने फरमाया अबू समसाम आओ। सरकार अमीर उन्होंने एक रिवायत में अंदर गए, अंदर जनाब हसन से कहा, हसन अपने नानी का कर्ज अदा कर, खुद भी अदा कर सकते मगर बता रहे हैं हम मेरे बात जाने सीख कौन, ताकि झगड़े ही हसन से कहा जाके नानी का उधार दो। सरकार हसन आके अबाए रसूल, कबाए रसूल, लिबास रसूल पहन के, दस्तारे रसूल सर पे रख के, पापोश भी रसूल की पहन के, असाए रसूल हाथ में लेकर, अब जुमला कहो इमामत रिसालत में बदल के, सरकार ने फरमा उसी अबू समसाम से और हम तुम्हें नानी का कर्ज अदा करते। आके एक वादी अकीक आई, अकीक एक पत्थर होता है, बहुत बड़ी पत्थर था, वादी अकीक उसको कहते। उस बड़े पत्थर पे आके सरकार हजरत मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने ऐसे असा रखा, असा असा सब सोफी जो सरकार की थी रखी, एक आदमी निकला जिसके हाथ में रस्सी है,
سرکار نے ابو شمسان سے جب آدمی نکلا تو اس کے ہاتھ میں رسی ہے اور میں ابو شمسان آگے ہو جاؤں ابو شمسان آگے اور وہ جو نکل رہا ہے وہ غلام ان کے پیچھے سرکار نے فرمایا ابو شمسان پیچھے پلٹ کے نہیں دیکھنا ابو شمسان پیچھے پلٹ کے نہیں دیکھنا چلو ایک غلام نکلا اس کے پیچھے چھ اونٹنیاں سرخ رنگ کی سبحان اللہ دو کوہانے آئے ہیں آنکھیں سیاہ اوپر سونے اور چاندی کے ہار لدے ہوئے تھے میں جملہ کہوں یہی جب یہ عورتیں کہ وہ آدمی جوہری کو دکھانے کے لیے جب بازار گیا جوہری کھڑے ہو کہنے لگے یہ اس دنیا کی کان کا نہیں ہے پھر چھ اونٹنیاں اسی طرح سولہ غلام آئے تو کتنی اونٹنیاں ہوں چھیانوے اب رہ گئی چار پھر غلام نکلا اس کے پیچھے چار جب سو پوری ہوئی میں تھا ابو شمشان پیچھے نہ دیکھنا ابو شمشان کے دل میں اب تو میں کیا کروں ایمان ہی کے راز ہوتے ہیں ہمیں جو نظر ہوتا کہ اس کی حقیقت جو سمجھ آتی ہے امام نے فرمایا پیچھے نہ دیکھنا ابو شمشان نے کہا سو اونٹنیاں آئی ہیں یا نہیں آئی اب جب پلٹ کے دیکھا ویسے میرے امام نے فرمایا ابو شمشان اگر آج تو نہ دیکھتا یمن تک چلا جاتا قطار ختم نہ ہو امیدین ہے یا مکہ والا یہ ابن رسول آیا ہے بس کیونکہ سوا گیارہ ہو گئے مسائل بھی ہے تھوڑا سا وہ بھی پڑھنا ہے ماتم بھی تھوڑا سا میرے خیال ہے آج مجھے کیا تھوک دیا ایسا ہی نہیں کہ آج آخری مجلس ہے آج اس کی شہادت پڑھنے جس کا کوئی نہیں رہے امام علیہ السلام کی میں نے کیا جملہ کہا جس کا نہ اکبر رہا نہ عباس رہا نہ اول محمد رہے اکیلا رہے دسویں والے دن سارے شہید ہو گئے پھر امام فرماتے ہیں ہمارے کام میں ایسے رویا جیسے بوڑھی ماں روتی ہے رو لیا اگر سال کے بعد یہ وقت ہمیں ملے دوبارہ دن ملے نہ ملے لیکن دسویں والے دن تین دن کا پیاسا حسین روایت بتاتے ہیں کہ جتنے انصار امام کے انصار جو مددگار آئے ہوئے تھے جو جو شہید ہوئے کہیں بھی شہید ہوئے دو میل پہ گرے ہیں چار میل پہ گرے ہیں کتنے دور دور تک کے جنگ ہوتی رہی ہر گرنے والے شہید کو امام اٹھا کے نہ سواری پر گنج شہدا میں آ کے بیٹھا ہر خدا جانے کتنا پیاسا ہے اتنی دور جا کے ان کے لاشیں سواری پہ اٹھا کے گنج شہدا میں آ کے رکھتے ہیں اب اگر میں مسائل کے دوسرا پہلو بتاؤں لیکن جتنی اپنے گرے ہیں امام کے بنی ہاشموں میں سے انہیں سواری پہ اٹھا کے نہیں ڈالے زارا کا بیٹا انہیں اپنی پشت پہ اٹھا اللہ اکبر اللہ جانے جواب بیٹے کا لاشا کیسے اٹھایا کڑیا جوان اور اس کے
یہ لاشیں کوئی بات نہیں کر سکتا ان کا لاشا اٹھا کے کہاں لے آئے ایک گنج شہدا میں اور ایک روایت میں وہاں خیام میں بھی لے گئے بارہ جتنا ہوا ان کو اپنی پوچھوں پہ اٹھا کے اب کتنا تھکا ہوا ہے حسین لیکن جب کوئی چھ ماہ کا بچہ بھی شہید ہو گیا ان کی قبر بھی بنا لی امام نے اب اکیلا رہ گیا زہرا کا بیٹا اب روایت میں کہ جب نہ کوئی اکبر رہے نہ عباس رہے نہ انہوں محمد رہے آیا رب کے دستور کے مطابق امام خیمے کے دروازے یا رب میں دستور ہے کہ اگر کوئی مرد نہ ہو پھر سلام بستوراک کے نام پہ لیا جائے اس وقت میرے امام نے ایک ایک بیوی کا نام لے کے سلام کہا فرمایا Oh, my God.
اپنے اپنے مربی کے لیے شہداء مربی کے لیے بھائیان کے مربی کے لیے سورہ فاتحہ بنا تک